अहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। बिरादरान अहले सुन्नत, ये जो स्कैन पेज आपको नज़र आ रहा है, ये वहाबियों और देवबंदियों के इमाम पेशवा मकतूल इस्माइल दहलवी की किताब तक़वियतुल ईमान का सफ़ा नंबर 33 है। जो हमारे इस व्हाट्सअप चैनल सुन्नी जमियातुल अहनाफ में नए नए लोग जुड़े हैं, उनसे गुजारिश है कि चैनल की महीने डेढ़ महीने पहले की आप पोस्ट चेक करें। मैंने इस किताब का, इसके मुसन्निफ़ का मुकम्मल तारुफ पेश किया है और इसकी बदबूदार इबारतों की तरदीद हदीस व कुरान से की है। चंद ऑडियोज़ इस सिलसिले में है, आप उसे ज़रूर समाअत करें। हजरात, इस किताब का नाम है तक़वियतुल ईमान, यानी ईमान को तक़वियत देने वाली, ताकत देने वाली। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया कि इसमें जो काफ है उसका एक नुक्ता गिराया जाए, यानी तफ़वियतुल ईमान, ईमान को फौत करने वाली, ईमान को ख़त्म करने वाली। वहाबी देवबंदियों के नज़दीक इसका रखना आईन इस्लाम है और इस किताब से तौहीद में इजाफ़ा होता है, बंदा पक्का मुवाहिद बनता है। लेकिन खुदा की कसम, वहाबियों की तौहीद ऐसी है जैसे शीयों का मोहब्बत अहले बैत। शिया जिस तरह मोहब्बत अहले बैत का दावा करते हैं लेकिन उसकी बुनियाद बुग़्ज़ सहाबा में है, ऐसे ही वहाबी मोहब्बत खुदा की बात करते हैं लेकिन उनकी मोहब्बत खुदा बुग़्ज़ अम्बिया व औलिया पर है। इस किताब में जा बजा अम्बिया अलैहिमुस्सलाम, महबूबान बारगाह खुदा की तौहीन की गई है और कुरान करीम की आयतें भी मेंशन की गई, हदीसें भी मेंशन की गई। कम पढ़ा लिखा आदमी जब कुरान की बात सुनता है सरेंडर हो जाता है, हदीस की बात सुनता है सरेंडर हो जाता है कि ये तो हदीस व कुरान से बता रहे हैं। अल्लाह का पावर, अल्लाह की ताकत, अल्लाह की कुदरत, अल्लाह का इल्म, अल्लाह का तसर्रुफ, अल्लाह का इख्तियार, अल्लाह का समा, अल्लाह का बस, अल्लाह का देखना, ये सब कुछ। और ये सारे अल्लाह के सामने तो बिल्कुल बेहैसियत नज़र आ रहे हैं। इस किताब को पढ़ने के बाद एक अजीब तरह की कैफियत बंदे के दिल में पैदा होती है और दो टके के लोग बड़ी बड़ी बारगाहों में जुरत करते हैं। जैसे कि हैदराबाद में एक अहले हदीस लौंडे ने कहा कि गौस पाक भी मेरे सामने आए तो पेशाब कर दें। माज़ल्ला, क्या कोई इस तरह की बात अपने माँ बाप के हवाले से कह सकता है? नहीं कह सकता है। तो जो बात अपने माँ बाप के लिए बेअदबी हो, वो अल्लाह के नेक बंदों के लिए अदब वाली कैसे हो सकती है? देखिए, मैंने किताब का पेज भेजा, इसमें ये लिखता है, इबारत है जिसको मैंने हाईलाइट किया है येलो कलर से, यानी पैगंबर इस्लाम अलैहिस्सलातु वस्सलाम यानी हुजूर सरताज अंबिया हैं। आपसे बड़े बड़े मोजेज़े ज़ाहिर हुए, लोगों ने आपसे असरार व रुमूज़ सीखे, बुज़ुर्गों को आपकी राह चलने से बुज़ुर्गी नसीब हुई। अल्लाह पाक ने आप ही से फरमाया कि लोगों के सामने अपना हाल बयान फरमा दें कि मुझे न तो कुछ कुदरत हासिल है और ना ही गैबदा हूँ। मेरी कुदरत का यहाँ से अंदाज़ा लगाओ कि मैं अपनी जान तक के लिए नफ़ा व नुकसान का मालिक नहीं, दूसरों को तो क्या भलाई बुराई पहुँचा सकूँगा। जब हम ये बताते हैं कि बारगाह रिसालत में ये इबारत ठीक नहीं है, तो वहाँ भी कहते हैं ऊपर तो कुरान का हवाला दिया है ना। तो ऊपर इसने जो कुरान का हवाला दिया है, सूरा गलत लिखी है इसने, सूरतुल अहकाफ, और आयत नंबर 5 लिखी है। हालांकि ये आयत करीमा सूरतुल आराफ की आयत नंबर, जो कुरान में सूरा नंबर 7 है, उसकी आयत नंबर 188 है। अल्लाह खुद नहीं फरमा रहा, अल्लाह कह रहा कुल, फरमा दीजिए, आप फरमाओ, कुल ला तुम फरमाओ, कुल ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अन वला दर्रन इल्ला माशा अल्लाह। तुम फरमाओ, मैं अपने जान के भले बुरे का खुद से इख्तियार नहीं रखता। यही तो अकीदा हमारा है कि अगर कोई किसी अल्लाह के गैर के अलावा, खजूर की जो गुठली होती है उस पर एक बारीक सी झिल्ली होती है, उसके करोड़वें हिस्से के बराबर भी किसी को मालिक हकीकी या उसका खालिक जाने, वो बदतरीन मुशरिक है। तो कुरान में वही फरमाया जा रहा, तुम फरमाओ कि मैं अपने जान के भले बुरे का खुद मुख्तार नहीं मगर जो अल्लाह चाहे। ये वहाबियों का मिजाज ऐसा क्यों है? कुरान को आधा पढ़ना, हदीस को आधा पढ़ना, कमियां निकालना, नकाइज ढूंढना, उयूब तलाश करना। क्या अल्लाह ने आगे इरशाद नहीं फरमाया, इल्ला माशा अल्लाह, मगर जो रब चाहता है वो रब ने मुझे इख्तियार दिया है। इसका क्या मतलब है इल्ला माशा अल्लाह का? कलमे में जब आप पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह, तो इसमें सिर्फ माबूदाने बातिल की नफ़ी है। क्या खुदा बंदे कुद्दूस व जबरूत की वहदानियत व यकतानियत का इकरार नहीं है? नहीं कोई माबूद, यानी दुनिया ने जितने गढ़ रखे हैं, अपने हाथों से बना रखे हैं, अपने वहम व गुमान से उनको लोगों ने बनाया हुआ है, ये सब के सब इला होने की हैसियत नहीं रखते हैं, परस्तिश के लायक नहीं है, पूजा के लायक नहीं है। इल्लल्लाह, सिवाय अल्लाह सुब्हानहू व तआला के।
تو یہاں بھی تو وہی فرمایا قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا الا ما شاء اللہ، تم فرماؤ کہ میں اپنے جان کے بھلے برے کا خود مختار نہیں مگر جو اللہ چاہے۔ اللہ نے جتنا اختیار مجھے دیا ہے، جو علم عطا فرمایا ہے، جو قدرت مجھے دی ہے، جو تصرف مجھے دیا ہے، جو اختیار مجھے دیا ہے، یہ اللہ کے چاہے سے، اللہ کی عطا سے، اللہ کی مرضی سے، اللہ کی عطا سے یہ سب کچھ ہے۔ ہم یہی عقیدہ تو رکھتے ہیں۔ تو اس آیت کریمہ کو لکھ کر یہ جو گندا عقیدہ مسلمانوں کو دینا چاہ رہا ہے کہ انبیاء بالکل بے بس ہیں، لاچار ہیں، مجبور محض ہیں، ان کو کسی طرح کا کوئی اختیار نہیں، کسی طرح کا کوئی غیب نہیں، کچھ بھی نہیں ہے، جبکہ قرآن کہہ رہا الا ماشاء اللہ، کہ مگر جو اللہ چاہے، یعنی اللہ نے جتنا چاہا اتنا عطا فرمایا۔ یہ آیت کریمہ ٹھیک ہے، لیکن جو نتیجہ نکالا وہ کتنا غلط ہے اس نے۔ اور آگے جو اس نے لکھا ہے کہ میری قدرت کا یہاں سے اندازہ لگاؤ کہ میں اپنی جان تک کے لیے نفع اور وہ نقصان کا مالک نہیں تو دوسروں کو کیا بھلائی برائی پہنچا سکوں گا۔ میں سارے وہابی دیوبندیوں کو چیلنج کرتا ہوں کہ قرآن میں اس طرح کی آیت دکھائیں کہ حضور کے حوالے سے اللہ نے اس طرح فرمایا ہو، حضور کی زبان سے، کہ حضور فرما رہے ہوں کہ میری قدرت کا اندازہ یہاں سے لگاؤ کہ میں اپنی جان تک کے نفع و نقصان کا مالک نہیں تو دوسروں کو کیا بھلائی برائی پہنچا سکوں گا۔ یا اس مضمون کی حدیث پاک دکھاؤ۔ آیت لکھی ٹھیک، آیت لکھی ٹھیک، لیکن جو اس کا نتیجہ نکالا ہے وہ کتنا بھیانک ہے۔ نہ وہ قرآن کا مفہوم ہے، نہ وہ حدیث پاک کا ترجمہ ہے۔ حضرت علی نے جب خارجیوں نے ان سے جنگ کی اور نیزے پہ قرآن اٹھایا تو ایک بات ارشاد فرمائی تھی، کلمۃ حق عرض بها الباطل، یہ کلمہ ٹھیک ہے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ ان الحکم الا للہ، اللہ کے سوا کسی کو حاکم نہیں مانا جائے گا، یہ بات ٹھیک ہے، لیکن اس سے یہ جو نتیجہ نکال رہے ہیں کلمۃ حق، کلمہ حق ہے، عرض بها الباطل، لیکن اس کا یہ جو معنی سمجھ رہے ہیں، جو معنی بتا رہے ہیں، وہ باطل ہے، وہ غلط ہے۔ تو اسی طرح حدیث و قرآن پڑھ کر بھی لوگ گمراہ ہوتے ہیں، جو وہابی دیوبندیوں کا حال ہے۔ اہل سنت و جماعت، حنفی مذہب، بریلوی مسلک، شواف بریلوی، مالکیہ بریلوی، حنابلہ بریلوی، یہ فقہ کے 4 امام اور ان کی پیروی کرنے والے جو اس دور میں بریلوی کہلاتے ہیں، خدا بند قدوس و جبروت کی قسم، بارگاہ رسالت کے آداب اور ان کے حقوق یہی لوگ جانتے ہیں، اور اولیاء کرام کے آداب، صحابہ کی بارگاہ کے آداب، اہل بیت پاک کی بارگاہ کے آداب، خدا بند قدوس و جبروت کے محبوب بندوں کے بارگاہ کے آداب انہی لوگوں کو پتہ ہے۔ ورنہ دیکھیے یہ کیسی زبان ہے، قرآن تو ایسا نہیں کہہ رہا ہے کہ نبی کو ہر لحاظ سے کوئی اختیار نہیں، کسی معنی مفہوم میں کوئی اختیار نہیں اپنی جان کا۔ اللہ ماشاء اللہ کا کیا مطلب ہے؟ جو اللہ چاہے۔ تو تم نے نیچے تو ایسا نہیں لکھا، نیچے تو تم لکھ رہے ہو نبی کی طرف منسوب کر کے کہ میری قدرت کا یہاں سے اندازہ لگاؤ کہ میں اپنی جان تک کے لیے نفع و نقصان کا مالک نہیں تو دوسروں کو کیا بھلائی برائی پہنچا سکوں گا۔ اس مضمون کی کوئی آیت کریمہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے حضور کے ذریعے نہیں فرمایا، نہ اس مضمون کی کوئی حدیث پاک ہے۔ سنی مسلمانوں، وہابیوں کو پہچانو، دیوبندیوں کو پہچانو، ان کے ظاہری نماز، روزے، تقوی، طہارت اور چلوں کو دیکھ کر اور تسبیح کو دیکھ کر بہکاوے میں مت آؤ۔ شیطان سے بڑے یہ پارسا نہیں ابلیس سے جس نے 6 کروڑ سال اللہ کی عبادت کی ہے۔ یہ چیزیں معیار حق نہیں ہے۔ عقیدے کا درست ہونا یہ معیار حق ہے، اور عقیدہ اس دور میں صرف اور صرف اہل سنت و جماعت بریلوی مسلک والوں کا درست ہے۔ ورنہ سامنے کتاب ہے، 150 سال پہلے یہ مولوی مر چکا ہے، آج تک اس حالت میں یہ کتاب، یہ نیو ایڈیشن ہے، یہ لوگ چھاپے جا رہے ہیں اور ان کا یہ عقیدہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے شر سے، ان کے فتنے سے امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ چینل سے جڑے رہیے، دوستوں کو جوڑیے، آگے بہت کچھ دھماکے خرمن وہابیت و دیوبندیت پر، تفضیلیت پر، رافضیت پر، مولائیت پر، نیچریت پر، غامدیت پر، مرزا پلمبر پر، تمام فرقہائے باطلہ کا رد ہونے والا ہے حدیث و قرآن کی روشنی میں۔ آسان صورت یہ ہے کہ سنی دوستوں کو کہیے کہ اس چینل سے جڑیے، ان کا موبائل ان کی اجازت سے لیں، واٹس اپ کھولیں، اپڈیٹس میں جائیں، کیمرے کے بازو میں سرچ کا بٹن ہے، سنی ٹائپ کریں، نیچے لکھا آئے گا سنی جمیعت الاحناف، کلک کریں، ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ اوکے کریں، فالو دبائیں، بیل آئیکن کو دبائیں، ان کو کہیں کہ چینل کی اپڈیٹ دیکھتے رہا کریں، اور اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر چینل کی جو بھی اپڈیٹس ہیں اس کو شیئر کرتے رہا کریں، اور تمام گھر والوں کو، دوست احباب، ملنے جلنے والوں کو چینل سے جوڑیے۔ اللہ تعالی ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے، ہم سب کا خاتمہ مسلک حق پہ عطا فرمائے، اور ہمیں اپنے پیارے محبوب علیہ الصلاۃ والتسلیم کی بارگاہ کا ادب کرنے والا بنائے، اور اس کے محبوب بندوں کی بارگاہ کا ادب کرنے والا بنائے۔ چینل سے زیادہ لوگوں کو جوڑیے
اور چینل کی اپڈیٹ دیکھتے رہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، شاد رکھے، آمین ثم آمین بجاہ النبی الکریم۔